बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं रुस्तम मलिक। नाज़रीन, मुल्क की सियासत में जोड़ तोड़ अरूज पर है और कई जमातें एक दूसरे में जम की जाने की बातें की जा रही हैं। पंजाब के अंदर मुस्लिम लीग नवाज़ को ये एज हासिल है कि बहुत से वो अराकीन जो 2018 के इलेक्शन में मुस्लिम लीग नवाज़ को छोड़ गए थे अब वापस पलट रहे हैं। इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नवाज़ बलूचिस्तान के अंदर भी अपना काम जारी रखे हुए और बलूचिस्तान के अंदर मुस्लिम लीग नवाज़ ये चाहती है जो उनके कायदीन या उनके रहनुमा जो उनको छोड़कर गए थे उनकी जगह पर दीगर जमातों से बातचीत की जाए और वहाँ के इलेक्टेबल्स को भी अपने साथ मिलाया जाए। दूसरी तरफ जोड़ तोड़ के माहिर आसिफ अली जरदारी साहब वो भी इन कोशिश में मसरूफ़ हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी अपने उन लोगों को जो उनके साथ पंजाब के अंदर उनके साथ है, कभी फिर पीपल्स पीटीआई में चले गए, उनको वापस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जगह दी जाए क्योंकि इलेक्शन का मैदान सजने वाला है। दूसरी तरफ काफ लीग और नून लीग के जम करने की बातें भी की जा रही हैं। इन हालात में मुल्क की सियासत किस तरफ जाएगी? क्या जो बड़े बड़े इत्तेहाद बनाने की बात की जा रही है, सिंध के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ इत्तेहाद बनाने की बातें की जा रही हैं, वो कितना कामयाब होगा? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब के अंदर कितने इलेक्टेबल्स को अपने साथ मिलाने में कामयाब होगी? इस वक्त बलूचिस्तान पर सबकी निगाहें हैं कि बलूचिस्तान के अंदर जो इलेक्टेबल्स हैं उन तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी पहुंचना चाहती है और मुस्लिम लीग नवाज़ भी अपने दरवाजे खुले रखे हुए ताकि बहुत से लोग बलूचिस्तान से भी उनके साथ आन मिलें और बलूचिस्तान की हुकूमत भी मुस्लिम लीग नवाज़ बनाने में कामयाब हो जाए। पीपल्स पार्टी का दावा है कि न सिर्फ कराची के मेयर के बाद सिंध का वज़ीर आला बल्कि वज़ीर आज़म भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से होगा। अब देखना यह है कि ये इत्तेहाद किस हद तक कामयाब होते हैं और जो इलेक्शन से पहले या बाद में इत्तेहाद होते हैं वो कितने मुआवन साबित होंगे इन बड़ी सियासी जमातों के लिए। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से निकलने वालों की एक लंबी लाइन लगी हुई है। आज भी असद उमर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैर बात कह गए और उन्होंने सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर ली। असद उमर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के लिए इसलिए भी काबिल कबूल नहीं रहे थे कि वो 9 मई के वाक़यात की पुरजोर अंदाज में मजम्मत कर रहे थे, लेकिन अब उनसे इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी मुतालबा कर रही है कि उन लोगों को बेनकाब करें वो जो 9 मई के वाक़यात में जिनके मुलव्वस होने के सबूत उनके पास हैं। आज के प्रोग्राम में सारी सूरत हाल का जायज़ा लेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं बलूचिस्तान के सीनियर सियासी रहनुमा नवाबज़ादा लश्करी रईसानी साहब और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जमीयत उलमाए इस्लाम फजल रहमान के सीनियर रहनुमा जनाब हाफिज़ हुसैन अहमद साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा शमीला फारूकी साहबा और मुस्लिम लीग नवाज़ से अली गौर बलोच हमारे साथ आज मौजूद होंगे आज के प्रोग्राम के अंदर। नवाब साहब, आपकी मुलाकात हुई शहबाज शरीफ साहब के साथ, अब तक क्या फैसला किया आपने? क्या बलूचिस्तान के अंदर कोई नए इत्तेहाद बनने को जा रहे हैं या मुस्लिम लीग नवाज़ के अंदर लोग शामिल होंगे? क्योंकि इस वक्त दावे किए जा रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से भी और मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से भी कि बहुत से रहनुमा दीगर जमातों से मुस्लिम लीग नवाज़ और पीपल्स पार्टी के साथ चले जाएंगे। बलूचिस्तान की सियासत किस तरफ जाती है आपको दिखाई देती है? देखिए, बात यह कि एक तो हमें एक बात को तो क्लियर समझें कि पाकिस्तान का सियासत इतना आज़ाद नहीं है कि वो अपने सिमत का तयन कर सके, मगर इसी तमाम हालत में मिनिमम या मैक्सिमम सियासी अमल को जारी रखना मेरा और मेरे साथियों का मकसद है। हम ये समझते हैं कि जब रियासत और विफाक ये समझता है कि बलूचिस्तान के लोगों के साथ डायलॉग करना चाहिए, तो डायलॉग तो पॉलिटिकल प्रोसेस का ही नाम है। हम उस पॉलिटिकल प्रोसेस के हिस्सा हैं। पिछले दिनों सरदार अयाज सादिक साहब तशरीफ लाए थे और उन्होंने मियाँ नवाज शरीफ साहब की तरफ से हमें ये दावत दी कि हम उसके सियासी अमल के हिस्सा बने। फिर शहबाज शरीफ साहब ने दावत दी, फिर हम कल उनके साथ मिले और हम समझते हैं कि डायलॉग ये है कि अगर सियासी अमल के जरिए बलूचिस्तान के लोगों को रिलीफ मिले, वहाँ के नौजवानों को रोजगार मिले, वहाँ के परेशान हाल लोगों को कहीं ना कहीं से हम सोशियो इकोनॉमिक पॉलिटिकल रिलीफ दें तो बेहतरी की तरफ मामला जाएंगे। तो जिन इश्यूज को हम अहमियत के हामिल समझते थे 10.5, वो हमने उनको लिख के दिए हैं। यकीनन आपने उनका जो पार्टी की तरफ से एक प्रेस रिलीज जारी हुआ तो वो भी आपने पढ़ा। तो हम समझते हैं कि बलूचिस्तान में जो बदतरीन हालात हैं उनको बेहतर करने के लिए पॉलिटिकल प्रोसेस लाजिम है और पॉलिटिकल प्रोसेस के जरिए ही लोगों की महसूस हो कि उनके नुमाइंदे उनका मसाइल हल कर रहे हैं। अब हम
واپس کوئٹہ جا رہے ہیں، وہاں اپنے دوستوں کا اجلاس بلایا، پھر سردار ایاز صادق صاحب آئیں گے، ان کے ساتھ بات چیت ہوگا، پھر جو نتیجہ نکلے توکل ہے، ہم جو سمجھیں گے کہ سیاسی عمل اور بلوچستان کے اور اس وفاق کے مفاد میں بہتر ہے، وہی فیصلہ کریں گے انشاءاللہ۔ نواب صاحب، کیا مسلم لیگ نواز کے ساتھ آپ کی شمولیت بھی ہو سکتی ہے آپ کے ساتھیوں کی، یا آپ کو سیاسی اتحاد بنائیں گے؟ اسی طریقے سے پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی آپ سے رابطہ کیا ہے؟ پچھلے دنوں ان کے بھی ایک ایم پی آئے تھے سندھ سے، ان سے بات ہوا، مگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بات چیت ہو، ہم دونوں آپشنز پہ غور کر رہے ہیں کہ اتحاد بھی ہو سکتا ہے نون کے ساتھ، اور ان کے ساتھ باقاعدہ شمولیت ہمارے پورے گروپ کا ہو سکتا ہے۔ اس پہ ہم ایک دو دن میں اپنا اجلاس بلا رہے ہیں، اس پہ بات کر کے ایک فیصلے پہ نتیجے پہ ہم پہنچیں گے۔ نواب صاحب، ہمیشہ بلوچستان کے رہنماؤں کو یہ شکوہ رہا ہے کہ جو قومی سیاسی جماعتیں ہیں وہ جب اتحاد بناتی ہیں یا شمولیت اختیار ہوتی ہے، اس وقت بڑے بلند بان دعوے کیے جاتے ہیں، لیکن بعد میں بلوچستان کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ اس بار آپ کو کیا یقین دہانی ہوگی کہ قومی سیاسی جماعتیں مسلم لیگ نواز اگر ہو تو آپ کے ساتھ کیے گئے معاہدے کے مطابق آگے بڑھیں گے اور آپ کے مطالبات پورے ہوں گے؟ دیکھیے، میں آپ کو ایک عرض کروں، ایک معاہدہ 1940 میں ہوا، اس پہ آج بھی وفاقی طرز پہ کبھی عمل درآمد نہیں ہوا۔ 1948 میں خان آف کلات اور محمد علی جناح صاحب کے درمیان میں ایک معاہدہ ہوا، اس پہ بھی عمل نہیں ہوا بلکہ اس کے خلاف ورزی کی گئی۔ یہ شکایت تو ہے، اور میں توقع رکھتا ہوں کہ میاں شہباز شریف صاحب کوشش کریں گے ان شکایتوں کو دور کریں۔ اگر شکایت نہ ہو تو اتنا خون ریزی کیوں ہوگا؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ اتنا عرصہ گزرنے کے بعد شکایتیں، جو سیاسی شکایتیں، معاہدوں کی خلاف ورزی، اس پہ اگر ہمارے وفاقی قیادت ایک دفعہ سوچے کہ بلوچستان کی حالت کیوں خراب ہے، اور ہم اگر بات چیت کے ذریعے بہتری کی طرف لے جانا چاہتے ہیں، 100% تو کوئی ٹھیک نہیں ہو سکتا مگر بہتری کی طرف، تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر سنجیدگی سے غور کیا جائے تو بہتر ہونے کے لیے بہت سارا گراؤنڈ ہے اور امکانات ہے کہ بلوچستان کے عام لوگوں کو ایک ریلیف ملے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ شرمیلا فاروقی صاحبہ، ہم نے دیکھا کہ آصف علی زرداری صاحب جوڑ توڑ کے ماہر قرار دیے جاتے ہیں، لیکن اس بار زرداری صاحب کی کوئی یہ جوڑ توڑ زیادہ چلتا ہوا دکھائی دے نہیں رہا۔ آج بھی بہت سی شمولیتیں ہوئیں پنجاب کے اندر مسلم لیگ نواز کے اندر، اور پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کاف لیگ کو بھی ضم کیا جا سکتا ہے۔ بلوچستان سے مسلم لیگ نواز کے لیے اچھی خبریں ہیں، کیا وجہ کیا ہے؟ پیپلز پارٹی کی طرف لوگوں کی آمد کم ہے، مسلم لیگ نواز کی طرف زیادہ ہے؟ شکریہ ملک صاحب، آپ ایک انتہائی سینئر اور بارسوخ اور سمجھدار انفارمڈ صحافی ہیں۔ آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہوں گے کہ اس وقت ہوا کا رخ کس طرف ہے اور کس طریقے سے ایک جماعت کو فیور کیا جا رہا ہے۔ اگر ہم دیکھیں پچھلے دنوں تو میاں صاحب کی واپسی سے لے کے اب تک گورنر ہاؤس میں اجلاس ہونا، نگراں حکومت کا ان کی سزا کو معطل کرنا، جس طریقے سے ان کو اسٹیٹ پروٹوکول دیا جا رہا ہے، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ کوئی فری اینڈ فیئر الیکشنز کی جانب نہیں جا رہی ہیں۔ انفارچونیٹلی مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے افسوس کے ساتھ۔ کاش کہ وہ دن آئے پاکستان میں جب ہم کہیں کہ تمام جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ مل رہی ہے، اس ملک میں فری اینڈ فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشنز ہونے والے ہیں، کوئی چور دروازے سے ڈیل کر کے حکومت میں براجمان نہ ہو اور عوام کے ووٹوں کا احترام کیا جائے۔ مجھے تو حسیس بات پہ آتی ہے کہ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ 4 سال سے پی ایم ایل این لگا رہا تھا، لیکن اب اس کے بالکل برعکس کام کر رہا ہے۔ اب وہ نعرہ ہی پتہ نہیں کہاں چلا گیا ہوا میں، ہمیں نہیں سنائی دیا۔ میاں صاحب جب واپس بھی آئے اور انہوں نے خطاب کیا مینار پاکستان پہ، تو نہ ہم نے الیکشن کا مطالبہ سنا، نہ ہم نے ووٹ کو عزت دو کا مطالبہ سنا۔ اب بات یہ ہے کہ ابھی آپ بات کر رہے تھے ریسانی صاحب سے، یہ ان کا آف کورس جمہوری حق ہے، وہ اپنی آپشنز دیکھیں گے کہ کہاں ان کو بہتر لگتا ہے اور کس جماعت کے ساتھ وہ اتحاد میں جائیں یا شمولیت اختیار کریں، جس طرح سے وہ کہہ رہے ہیں۔ لیکن بہت سے ایسے الیکٹیبلز تھے جو پیپلز پارٹی میں آنا چاہتے تھے۔ یہ میں آپ کو 1-1.5 ماہ قبل پہلے کی بات بتا رہی ہوں۔ ان کو باقاعدہ کہا گیا کہ آپ پی ایم ایل این کے اندر جائیں، اور بیٹھے ہیں ریسانی صاحب۔ مجھے یہ بھی اندازہ ہے
کہ آف کورس یہ اپنے آپشن دیکھیں گے, مشاورت بھی کریں گے اپنے گروپ کے ساتھ, لیکن یہ جائیں گے پی ایم ایل این میں ہی, یا اتحاد ان کے ساتھ کریں گے یا شمولیت اختیار کریں گے, واٹ ایور. بٹ یہ میں آپ کو آج آپ کے پروگرام میں بتا دوں. بات یہ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب بے شک سیاست کے بادشاہ ہیں, ان کی سیاسی بصیرت کے اوپر کوئی ان کو چیلنج نہیں کر سکتا, لیکن ہم چور دروازے سے حکومت میں نہیں آتے. ہم جو بھی کام کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اتحاد بنانا ہر کسی کا جمہوری حق ہے. اگر مسلم لیگ نواز حکومت بناتی ہے تو دیگر جماعتوں میں شمولیت اختیار کرتے ہیں. آپ کو کیا لگ رہا ہے اس وقت جو ماحول ہے, جو جس طریقہ کار سے اس جماعت کو فیور کیا جا رہا ہے, آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ میں نے کہا نا آپ زیادہ مجھ سے سمجھدار, پرانے صحافی ہیں, سینے مور صحافی. یہ ہوا کا رخ آپ کو کیا لگ رہا ہے, کس طرف جا رہا ہے؟ لیکن بلاول صاحب پھر کیوں کہہ رہے ہیں کراچی کا میئر وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم جیالہ ہوگا؟ دیکھیے, اگر تو عوام کے ووٹوں کا احترام کیا گیا, بیلٹ پہ ڈاکہ نہیں پڑا, تو پھر لاہور سے وزیر اعظم نہیں ہوگا. لیکن اگر 2018 کی طرح سلیکشن ہو گیا 24 میں, تو پھر تو کچھ بھی ہو سکتا ہے, اور یہ بڑا انفارچونیٹ ہوگا, افسوسناک ہوگا. دیکھیں, ایک جماعت ہے جس کو باقاعدہ اسٹیٹ پروٹوکول دیا جا رہا ہے اس کے جلسے کو, دوسری طرف ایک جماعت کی کرسیاں بھی نہیں لگنے دی جا رہی ہیں. پیپلز پارٹی کے فنڈز روکے جا رہے ہیں سندھ کے اندر. اسی طریقے سے میں نے آپ کو بتایا کہ بہت سے الیکٹیبل جو پیپلز پارٹی میں آنا چاہ رہے تھے, ان کو کہا گیا کہ آپ یہاں نہ جائیں, آپ وہاں جائیں. تو یہ کیا ہے؟ یہ لیول پلینگ فیلڈ تو نہیں مل رہی نا. لیٹ دا پیپل ڈیسائیڈ, لوگوں کے چوائسز کا احترام کریں. ہماری جو طاقت ہے اور ہماری جو قوت ہے اور ہمارا جو عزم ہے اور جس پرنسپل کے اوپر ہم چلتے ہیں وہ یہ ہے کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے. سو لیٹ دا پیپل میک دیئر چوائسز نا. بالکل ٹھیک. ان کو ووٹ ڈالنے دیں اور اپنے حقیقی نمائندے چننے دیں. علی گور بلوچ صاحب, چور دروازے سے کیوں آ رہے ہیں آپ لوگ؟ پیپلز پارٹی کے گلے شکوے تو بڑے واضح ہوتے چلے جا رہے ہیں کہ آپ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ چھوڑ چکے. اب آپ کے لوگوں کو جو الیکٹیبلز ہیں ان کو اشارے کیے جا رہے ہیں کہ مسلم لیگ نواز میں جائیں. پیپلز پارٹی میں وہ جانا چاہتے تھے لیکن انہیں روک دیا گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ مہد صاحب. اور میں نے گفتگو شرمیلا صاحبہ کی بھی سنی, نواب صاحب کی بھی سنی. دیکھیں, بات یہ ہے کہ مجھے یاد آ رہا ہے جہاں تک کہ 2002 میں الیکشن ہوئے تھے, نواز شریف صاحب الیکشن سے باہر تھے. 2008 میں الیکشن ہوئے, نواز شریف صاحب الیکشن سے باہر تھے. پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ بنی, مرکز میں بھی بنی اور ظاہر ہے ان کے صوبے میں بھی بنی. پھر 2018 کے الیکشن آئے, اس میں بھی نواز شریف صاحب جو تھے وہ الیکشن سے باہر تھے. پیناما کا بہانہ بنایا گیا اور اقامہ کے اوپر سزائیں دی گئی. دیکھیں, بات یہ ہے کہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو جو کسی بھی اس کی جو نمائندگی کر رہا ہو, اس کو کم از کم میڈیا پہ بیٹھ کے وہ انالیسز ضرور کرنے چاہیے جو میرٹ پر مبنی ہو. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پہلی بات کی طرف آ جاتے ہیں. اگر یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب آپ پی ایم ایل این میں شامل ہو جائیں کچھ لوگوں کو, تو اس میں آپ دیکھ لیں کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ بلوچستان کی ٹوٹل سیٹس کتنی ہیں, اور ان ٹوٹل سیٹس میں سے کتنے ایک لوگ ہوں گے کہ جن کو آپ کہہ لیں گے کہ آپ پی ایم ایل این کے اندر چلے جائیں. باقی تو تمام پولیٹیکل پارٹیز ہیں نا, وہاں سے جے یو آئی بھی سیٹس لیتی ہے, دیگر مینگل صاحب کی پارٹی ہے وہ بھی اپنی سیٹس لیتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ اگر کوئی پارٹی اتحاد کرتی ہے یا گروپ کرتا ہے تو ان کو یہ کہنا, یہ تو سب سے پہلے میرا خیال ہے کہ ان لوگوں کی توہین ہے جن لوگوں کے بارے میں یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ وہ کسی کے کہنے پر شمولیت اختیار کر رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ وہ لوگ کسی کے کہنے پہ, اگر کہنے پہ وہ شمولیت کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ آپ کی پارٹی کو جوائن کر لیں, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ کسی کے کہنے پر نہیں ہے. اگر وہ پی ایم ایل این کو یا کسی اور پارٹی کو بھی جوائن کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ پھر کسی کے کہنے پہ کرتے ہیں. تو بحیثیت پولیٹیکل پارٹی ظاہر ہے ہم تمام, چاہے پیپلز پارٹی ہو, جے یو آئی ہو, ملک صاحب, ہم تمام پارٹیز ایک دوسرے کے مقابلے میں الیکشن کانٹیسٹ کر کے آتے ہیں. جب الیکشن میں جاتے ہیں تو ہم وہ باتیں ضرور کرتے ہیں جس سے
दूसरे के ऊपर तनकीद और अपना जरा लेकिन अली गौहर बलोच साहब, ये भारी पीपल्स करने वाली पार्टी ये बात। क्यों तासर पैदा हो रहा है पीपल्स पार्टी में कि आप उनका वोट जो है आवाम का वो चोरी हो जाएगा, अगर वोट पड़े तो लाहौर से वज़ीर आज़म नहीं होगा, पीपल्स पार्टी ये बार बार क्यों कह रही है? देखिए बात ये है कि अगर मैं ये कहूँ कि अगर सिंध से PMLN को सीटें ना मिली तो यूं ही समझ लें कि PMLN का वोट चोरी हो गया। पहली बात तो ये है कि नविश्ता दीवार पढ़ना चाहिए। मैं नहीं चाहता कि ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी के साथ हम अपोजिशन में भी हमारा इत्तेहाद रहा है, हमारा हुकूमत में भी इत्तेहाद रहा है, और हो सकता है इलेक्शन के बाद फिर एक दफ़ा तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को बैठ के सोचना पड़े कि आगे किस तरीके के साथ चलना है। तो वो बातें नहीं करनी चाहिए जिससे पीपल्स पार्टी के दोस्त इस तरह की बातें करते हैं, लेकिन फिर भी मैं समझता हूँ कि वो रवादारी जरूर रहनी चाहिए, उतनी एक बातें करनी चाहिए जो हकीकत के करीब हो। पहली बात तो ये है कि असल सूरत हाल कोई नहीं बताता। नवाज शरीफ साहब के साथ जो ज्यादतियां हुई हैं उसको पीपल्स पार्टी भी तस्लीम करती है, जो पीपल्स पार्टी के लीडरशिप के साथ किया गया वो हम भी उसको तस्लीम करते हैं। और दूसरी बात यह है कि जो हमारा जलसा हुआ है और जिस तरह से लोग जज्बे के साथ उस जलसे में आए हैं और जिस तरह से किसी भी सरकारी ट्रांसपोर्ट पर सरकारी लोगों के जरिए नहीं आए, हम अपने हलकों से हमारे साथ लोग गए, हम उनके साथ बसों में बैठ कर गए और लोग आने की ज्यादा ख्वाहिश रखते थे। मलिक साहब यकीन करें हमारे पास इतनी ट्रांसपोर्ट नहीं थी, हलकों में इतने ज्यादा वसाइल नहीं थे जिस कदर के लोग जज्बे के साथ जाना चाह रहे थे। और इस जलसे ने बिल्कुल हवा का रुख जरूर तब्दील किया है, और बिलखसूस पंजाब में और मुल्क में भी, और पूरे मुल्क से लोग आए। और ना सिर्फ वो जो एक बात की जाती थी, बड़े अरसे से एक चैलेंज आ रहा था कि आप समझते हैं कि जलसे ने माहौल बदल दिया, वो बदला है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि जिस तरह से अभी नवाब साहब खुद बता रहे थे कि हमें दोनों पार्टी ने राब्ता किया, आया उन्होंने किसी तीसरी ताकत की भी बात की है नवाब साहब ने? ये फिर इस बात का तो जवाब जाहिर है वो लोग देंगे ना कि वो किसके कहने पे जा रहे हैं, या उनको किसी ने कहा या नहीं कहा। आता हूं आपकी तरफ। हमारी मुखालफत में मेरी गुजारिश सुन ले मलिक साहब, हमारी मुखालफत में उन लोगों की तरफ उंगलियां ना उठाई जाए, उन लोगों की तजलील ना की जाए जो अपना सियासी काद काट रखते हैं। ठीक है। और यकीन मैं तो ये समझता हूँ कि वो मुझसे और शर्मिला साहबा से ज्यादा उनकी पुरानी हिस्ट्री है सियासत में उन लोगों की। ठीक है, मैं वापस आता हूँ बलोच साहब आपकी तरफ। हाफिज हुसैन अहमद साहब हांकने के ऊपर चले जाएंगे, ये इंतहाई गैर मुनासिब बात। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला यहाँ पे जारी है, लेकिन एक ब्रेक का वक्त है, ब्रेक से वापस आते हैं कुछ देर बाद। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। हाफिज हुसैन अहमद साहब, मौलाना फजल रहमान ने बड़ा किरदार अदा किया, PDM की हुकूमत बनी, अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हुई, लेकिन मियाँ नवाज शरीफ की वापसी के बाद JUI हमने देखा कि कुछ बैक बेंचेस पे जाती हुई दिखाई देती है। क्या कोई इत्तेहाद आपका भी बनेगा PMLN के साथ? शुक्रिया मलिक साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक ताल्लुक है हमारे मुल्क की सियासत का, तो मेरे ख्याल में हम अपनी रिवायात को बरकरार रखेंगे। कौमी इत्तेहाद के सरबराह मुफ्ती महमूद साहब से बड़े बड़े नामवर सियासतदान थे, लेकिन जब तहरीक की बात आई तो फिर मुफ्ती साहब को ही उन्होंने सदर बनाया। नवाबजादा साहब, वली खान साहब, पीर पगाड़ा साहब और नसर खान साहब जैसी शख्सियत, यानी वही बात दोहराई गई जब तमाम इमरान खान साहब के खिलाफ जब इससे मुतहद होने लगे तहरीक के लिए, फिर उन्होंने छोटी जमात मौलाना फजल रहमान साहब जो मुफ्ती साहब के साहबजादे हैं उनको आगे कर दिया। और वहाँ भी ऐसा हुआ था कि जब भुट्टो साहब का इक़्तिदार ख़त्म हुआ तो फिर आपने देखा कि फिर उन्होंने हुकूमत भी बनाई, और बेआईनी वही तकरीबन सूरत हाल अब सामने आ रही है। बुनियादी बात यह है कि जब जनाब मोहतरम हमारे साबिक वज़ीर आज़म साहब तशरीफ लाए हैं, तो उस वक्त तक जो मेरे ख्याल में PTM में वो मौजूद है, पीपल्स पार्टी अगर PTM बना कर निकल चुकी थी, लेकिन अब PDM को अहमियत नहीं दी जा रही है। यहाँ जो बात ज़ेर गौर जो है उन्वान है उसका, जिसका आपने जिक्र किया, और मेरे मोहतरम 3 जो पार्टियों के थे मैं उनको सलाम भी अर्ज़ करता हूँ, और मैं गुजारिश करता हूँ कि यहाँ जो बात बलूचिस्तान की हुकूक की गई है, की बात की
चाहिए। एक तो ये है कि असम्बली तो पहली बार हुकूमत में नहीं आ रही है कि हम ये सारी तवक्कुआत रखें। बिल्कुल ठीक। हुकूमत की आई है, बलूचिस्तान में भी उनकी हुकूमत रही है, मुश्तरका हुकूमत भी रही है, कौम परस्तों को भी उन्होंने वज़ीर आला बना दिया, लेकिन पाकिस्तान के हुकूक शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकते हैं। दूसरी बात यह है कि मलिक साहब इस वक्त इलेक्शन का शेड्यूल नाम नहीं आया है, ठीक है, लेकिन आपके जो साथी थे वो आपको याद होगा कि इस वक्त जो चेयरमैन सेनेट हैं वो मरहूम मिन्नत पीपल्स पार्टी के जरदारी साहब के तगवदो, और जब आपके साथ मिलकर उन्होंने जिस अंदाज में जो MP भी उनका कोई नहीं था उनको उठाकर उन्होंने बना दिया। तो इस वक्त भी पीपल्स पार्टी वाले ये कह रहे थे कि आपके लोग जो है वो हमारी हिमायत करेंगे और हमारी हुकूमत बनेगी। अब जब नवाज शरीफ साहब के साथ मामला जिस अंदाज में तय हुए तो पीपल्स पार्टी की जगह पर तहरीक भी आ गई। अब जो हजरात तहरीक में शामिल हो रहे हैं उसमें पहले आप देखेंगे कि वो तमाम के तमाम पीपल्स पार्टी की तरफ था, वहाँ मुलाकातें हो रही थी। और फिर सबसे बड़ी बुनियादी बात यह है कि 18 में इमरान खान साहब को के साथ शामिल होने के लिए कहा जा रहा था। अब क्योंकि मौसम ऐसा है कि परिंदे दूसरी तरफ रुख करते हैं, गर्मियों में किसी और तरफ और सर्दियों में किसी और तरफ, अब इस तरफ रुख हो चुका है तो फिर ये सब उससे मुलाकात कर रहे हैं। यानी अब तक इलेक्शन भी नहीं है, इलेक्शन होने चाहिए, कब होंगे अब तक शेड्यूल नहीं आया है। और उसके बाद कहा जाता है कि बलूचिस्तान के मसाइल को हल किया जाए, भाई वज़ीर आज़म हम होंगे, भाई वज़ीर आज़म दोनों पार्टियां कह रहे हैं। तो अगर पहले से तय है कि वज़ीर आज़म एक पार्टी का होगा, मसलन ए का या बी का, तो फिर इलेक्शन की क्या ज़रूरत है। इलेक्शन तो इस बात का नाम है कि इसके बाद लोग किसको अक्सरियत देंगे, और अक्सरियत देने के बाद के लोगों को अक्सरियत मिलेगी और मखलूत हुकूमत होगी और वज़ीर आज़म किसका होगा। लेकिन अगर इलेक्शन शेड्यूल से पहले ही ये बात की जाती है तो उसका मतलब ये है कि हम उसी डगर पे चल रहे हैं कि कभी हुमा जो है हम किसी के सर पे बिठा देते हैं, फिर वो हमारे लिए मुसीबत बन जाती है, फिर उससे उठाकर हम दूसरे के सर पे रखते हैं। अभी 18 में सारा का सारा जो इनकी मुखालिफाना अंदाज था हमारे मुख्तलिफ पदों के, वो तमसीक के खिलाफ था, लेकिन उसकी हुकूमत खत्म हो गई। और फिर इमरान खान को नवाजा गया तो नवाज सारे के लोग शामिल हो गए, चाहे वो जहांगीर था, चाहे अलीम खान था, चाहे परवेज खटक था, चाहे सब लोग थे। अब जब मामला फिर तब्दील हो गए तो फिर इनका रुख इस तरफ कर दिया गया। तो मैं समझता हूँ कि ये जो उखाड़ पिछाड़ है ये मसले का हल नहीं है, और न फिर इससे न बलूचिस्तान से क्या न पाकिस्तान के मसाइल हल हुए हैं न हो सकते हैं। तो इस वक्त अगर हम इसी तरीके से किंग्स पार्टी बना दें, लेकिन फिर किंग्स मेकर जो है खुद परेशान हो जाते हैं। जहाँ किंग्स मेकर बदल जाता है तो वहाँ किंग्स पार्टी बदल जाती है। इस वक्त बुनियादी तौर पर ये सच्ची बातें कोई आपको नहीं कहेगा मलिक साहब। बात ये है कि तमाम जमातें अगर मिलकर ये एक मिसाल जमहूरियत करें कि भाई हमने मरना है, जीना है, एक सीट लेनी है या एक वोट लेना है, हमने अपने बलबूते पर और आइन के मुताबिक लेना है, तो ये फिर मामलात खत्म होंगे, फिर सही क़यादत आएगी। बिल्कुल ठीक। जब तक पाकिस्तान में खुसूसन बलूचिस्तान की मैं बात कर रहा हूँ, कोयटा में बैठा है, मेरी बारी लश्कर दहसानी हिसाब है, फिर इस जगहों में गए, जब तक कि आपके आवाम की सही क़यादत इसको आप बिला किसी मामलात के आप उसे मुंतखब नहीं करेंगे, मुंतखब नहीं होने देंगे, उनको रास्ता नहीं देंगे, उनके मसाइल को जो है वो टेबल पे हल नहीं करेंगे, गोली के बजाय गाली के बजाय जो है आप उसको मुकालमे से ख़त्म नहीं करेंगे, तो मामला जो है इसी तरह उलझते रहेंगे और हम आपको वक्त बात करेंगे। अपनी जान बचाने के लिए इन बातों को कोई नहीं करता, लेकिन हक़ाइक़ वो है जो आपके सामने लाने चाहिए। बिल्कुल ठीक है। शर्मिला फ़ारूकी साहबा, जो हालात बयान किए हैं हाफ़िज़ हुसैन अहमद साहब ने कि इन हालात में कभी आप भी जाके चेयरमैन सेनेट के साथ खड़े होते हैं, बाप पार्टी आपके साथ भी आती है, इस सारी सूरत हाल में हर कोई ज़िम्मेदार है, लेकिन मौजूदा हालात से निकलने के लिए क्या सदर आसफ अली ज़रदारी और साबिक़ वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ मिल बैठ कर इन मामलात को तय नहीं कर सकते
تاکہ اس وقت ملک کے اندر جو جمہوریت ہے وہ مضبوط ہو؟ دیکھیے ملک صاحب، یہ بات تو صدر زرداری صاحب بہت عرصہ قبل کہہ رہے ہیں کہ اس ملک کو چلانے کے لیے، اس کے سیاسی اور معاشی معاملات کو درست کرنے کے لیے تمام جماعتوں کو مل کے ساتھ چلنا پڑے گا. یہ اکیلے کسی شخص یا کسی جماعت کا کام نہیں ہے. اور آپ دیکھیں جو معاشی حالات اس وقت ملک کے ہیں، تاریخ میں شاید ہی کبھی اتنے بدترین ہوئے ہوں. اب بات یہ ہے کہ وہ ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں. صدر صاحب تو یہ بھی کہتے ہیں کہ ایک میثاق معیشت بنانی چاہیے. ہم نے تو میاں صاحب کے ساتھ میثاق جمہوریت بھی کی، آپ کو یاد ہوگا، بی بی شہید نے کی، اور اس کے اوپر پی ایم ایل این نے کتنا عمل کیا، یہ بھی سب کو معلوم ہے. بات یہ ہے کہ اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ ووٹ پہ ڈاکہ ڈالیں. الیکشن تو لڑے نا، فری اینڈ فیئر الیکشنز ہونے دیں. اس کے بعد کتنے سیٹیں پیپلز پارٹی کو ملتی ہیں، کتنے پی ایم ایل این کو ملتی ہیں، کس کو کتنی ملتی ہیں، کون کہاں حکومت بناتا ہے. اس کے بعد اپوزیشن میں بھی اگر ہوتے ہیں نا تو بھی ایک رسپانسبل اپوزیشن کا کام کیا جا سکتا ہے. حکومت میں اگر ہوتے ہیں تو پیپلز پارٹی کا تو ہمیشہ سے یہ طریقہ کار رہا ہے کہ وی بلیو ان کنسنسس پالیٹکس. ہم ہمیشہ اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلتے ہیں. پی ٹی آئی کی طرح تھوڑی ہیں کہ اپوزیشن میں جتنے لوگ ہیں ان کو جیلوں میں ڈال دو. کوئی اختلاف کرے، کوئی احتجاج کرے، کوئی آپ سے اختلافی بات بھی کر لے تو جیل میں ہوتا تھا. یہ وہ پیپلز پارٹی یہ کام نہیں کرتی ہے. وی بلیو ان ہیلدی کرٹیسزم. آپ بالکل ایک رسپانسبل اپوزیشن کا کام کریں. لیکن اب معاملہ کیا ہے؟ ابھی دیکھیے معاملہ اس وقت جو ہے نا، یہ ہم اس پہ بیٹھ کے بھی بات تو کر رہے ہیں نا، بڑے آرام سے بات کر رہے ہیں ٹیلی ویژن کے اوپر، بٹ یہ گراؤنڈ ریالٹیز آر ویری ویری چیلنجنگ اینڈ ویری سیریس. یہ سلیکشن نہیں ہو سکتی اس دفعہ بیلٹ پہ ڈاکہ نہیں پڑ سکتا. یہ بار بار اس ملک کے ساتھ جو ہے نا یہ ایکسپیریمنٹ نہیں ہو سکتا ہے. 2018 میں کر لیا، 2024 میں نہ کریں. اور یہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو سلیکٹ ہونے کے لیے تیار بیٹھے ہیں، جو اس کام کے اندر بڑی آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی ہم تو سلیکٹ ہو رہے ہیں، کیا مسئلہ ہے، ٹھیک، جب بھی الیکشن ہو کیسے بھی ہو فلاں بھی ہو، بیکاز آپ سلیکٹ ہو رہے ہیں. دیکھیے آپ کے بھی ووٹ پہ ڈاکہ ڈلا تھا، ہمارے بھی ووٹ پہ ڈاکہ ڈلا تھا، اس وقت کو نہ بھولیں. اب آپ وہی کام نہ کریں جس کام کو آپ رد کرتے رہے، آپ ریجیکٹ کرتے رہے، آپ چلا چلا کے کہتے رہے ووٹ کو عزت دو. آپ وہی کام نہ کریں، ووٹ پہ ڈاکہ نہ ڈالیں اور نہ ڈالنے دیں. یہ سب کی رسپانسبلٹی ہے، آپ کی، ہماری، ہم سب کی. ہمیں ایک اور کمرشل بریک کی طرف بڑھنا ہے، آتے ہیں واپس اس بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. علی گور بلوچ صاحب، کیوں کنگز پارٹی کا نام ابھی آپ کے ذمہ لگ رہا ہے؟ اور جو شمیلہ صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ اگر آپ کا ووٹ بینک چھینا گیا تھا، پیپلز پارٹی کا چھینا گیا تھا، تو وہی کام آج مسلم لیگ نواز کرنے جا رہی ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ابھی تو جس طرح سے حافظ صاحب ابھی بتا رہے تھے کہ ابھی تو شیڈول نہیں آیا اور الیکشن ہونے کو جا رہے ہیں. اس کی 2-3 وجوہات ہیں. شرمیلہ صاحبہ جو باتیں کر رہی ہیں ان کے پس پردہ حقائق کچھ اور ہیں. دیکھیں اس وقت الیکشن سے پہلے پولیٹیکل پارٹیز کو پتہ چل جاتا ہے کہ کون سی پارٹی جو ہے اس کی پاپولیرٹی، تقریباً جو پولیٹیکل اندازے ہیں، تجزیے ہوتے ہیں، وہ کس حد تک ہے، کون سے صوبے میں کون سی پارٹی اندازاً کتنی سیٹس لے کر جائیں گی. تو ظاہر ہے کہ اب مجھے یہ بتائیں کہ ہر وہ پارٹی جو وزیر اعظم بننے کا خواب تو دیکھتی ہے لیکن اس کا سیاسی قد اس حساب سے نہیں ہوتا کہ جتنا وزیر اعظم بننے کے لیے ہونا چاہیے کسی پولیٹیکل پارٹی کا. یعنی پیپلز پارٹی کا قد اتنا نہیں ہے کہ وہ وزارت عظمیٰ تک پہنچ سکے. میں پیپلز پارٹی کا نہیں کہہ رہا، میں جنرل بات کر رہا ہوں کہ پھر وہ پولیٹیکل پارٹی دوسری پارٹی پر الزام لگاتی جس سے وہ خائف ہوتی ہیں یا انہیں خدشہ ہوتا ہے کہ یہ ہم سے آگے ہے. لیکن خواہ یہ ہے کہ چاہے یہ آگے ہو بھی سیاسی طور پر، پھر بھی اگر وزارت عظمیٰ ہمیں نہ ملے اور ہمیں پلیٹ میں رکھ کر اس طرح سے سیٹیں چرا کے نہ رکھ دی جائیں، تب تک ہم دوسری پارٹی کی نہ تو میجورٹی تسلیم کریں گے اور نہ الیکشن کو تسلیم کریں گے. دیکھیں یہ وتیرہ انتہائی غیر مناسب ہے. ہاں پاکستان پیپلز پارٹی سیٹیں جیتے. اس وقت زرداری صاحب جو ہیں
وہ کمپین چلا رہے ہیں، بلاول بھٹو صاحب کمپین چلا رہے ہیں، ان کو کمپین چلانے میں بلوچ صاحب اگر آپ انہیں اعتماد میں لے لیں، زرداری صاحب کو، بلاول صاحب کو اعتماد میں لے لیں، میرے گزارش ہونا چاہیے، ہو سکتا ہے ان قریب ہو بھی جائیں گے رابطے اور ان ٹاپکس پر باتیں بھی ہوں گی کسی اور ابھی شرمیلہ صاحبہ فرما رہی تھی کہ جناب ہماری اسکیمیں سندھ میں رک گئی ہیں، پنجاب میں چل رہی. پہلی بات تو یہ ہے کہ جتنی ایک سندھ میں رکی تھی اتنی ہماری پنجاب میں بھی رک گئی ہیں اور الیکشن کمیشن کا لیٹر آیا ہے، اور اس کے بعد جتنی ان کی چل رہی ہیں اتنی کہ ہماری چل رہی ہیں. نگران حکومت سندھ میں بھی ہے، نگران حکومت پنجاب میں ہے. جو پنجاب کا چیف منسٹر ہے زرداری صاحب کلیم کرتے ہیں کہ وہ میرا بیٹا ہے، بچوں کی طرح ہے. ہم بھی کہتے ہیں جی بالکل ٹھیک ہے. اب اگر ان کو یہ ہے کہ اگر سندھ کی نگران حکومت سے ان کو خدشات ہیں، اگر ان کو پنجاب کی حکومت سے خدشات ہیں یا پی ایم ایل این کے ساتھ ہیں، ہاں میں ایک بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ لیڈرشپس کا ضرور رابطہ ہونا بھی چاہیے اور میرا خیال انشاءاللہ ہوگا. اگر پی ایم ایل این سے ریلیٹڈ پیپلز پارٹی کے تحفظات ہوئے تو وہ ضرور ہم ڈسکس کریں گے، اور اگر ہم دور کر سکتے ہوئے تو ہم ضرور دور کریں گے، یا پھر یہ ان سے رابطہ کر لیں جو ان کے دور کر سکتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ان کے کوئی تحفظات ایسے نہیں ہیں. انشاءاللہ پھر الیکشن کی طرف ہی جانا چاہیے، ہمارا بھی یہی مطالبہ ہے. ہونے بالکل شفاف الیکشن ہونے چاہیے. ہاں بس یہ سیاسی پارٹی، اگر ان کی پارٹی کو ہمارے ساتھ تحفظات ہوں گے تو اس پر ہم بات کرنے کے لیے. ٹھیک ہے شرمیلہ فاروقی صاحب، آخری لاسٹ منٹ آپ کے پاس وائنڈ اپ کرنے کے لیے، کیا آپ کے تحفظات دور ہو سکیں گے اگر ملاقات ہو جاتی ہے تو؟ دیکھیے تحفظات، ریزرویشنز دور میاں صاحب نے نہیں کرنے، یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کرنے ہیں، یہ نگراں سیٹ اپ نے کرنے ہیں. فری اینڈ فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشنز کروانا ان کا کام ہے، میاں صاحب کا کام نہیں ہے. اگر میاں صاحب کو لیول پلینگ فیلڈ ان کے مطلب کے مطابق مل رہی ہے اور ایکسٹرا مل رہی ہے تو یہ تو ان کے لیے خوشائن بات ہے نا. وائی شوڈ ہی ریجیکٹ دیٹ؟ یا ان کو کیا مسئلہ ہے، وہ کیوں اس کو دور کریں گے؟ یہ کام کروانا، نگراں سیٹ اپ کیوں آتا ہے، کیوں لاتے ہیں نگراں سیٹ اپ؟ تاکہ وہ کسی کو فیور نہ کریں، کسی کو ایکسٹرا ڈیو انڈیو ریجیکٹ نہ کریں. الیکشن کمیشن کا کام کیا ہے؟ الیکشن کروانا. نگراں حکومت کا کام ہے ان کی معاونت کرنا. یہ دو لوگ ریسپانسبل ہیں فری اینڈ فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کروانے کے. ان کو ریزرویشن دور کرنی چاہیے، ان کو یہ معاملات اور حالات اور گراؤنڈ ریالٹیز دیکھنی چاہیے. ٹھیک ہے شرمیلہ فاروقی صاحبہ، آپ کا بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کا. علی گور بلوچ صاحب، حافظ حسین احمد صاحب اور نواب زدہ لشکری ریسانی صاحب آج ہمارے پروگرام میں موجود ہیں. ناظرین انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.